では、ね、まだだろう。いいことやつだ。السلام علیکم، میں نے آپ سب کو کہا تھا کہ میں نے گاڑی بلال گنج بھیج دینی ہے اور یہ میں نے بلال گنج بھیج دی، ٹھیک ہے، سارا سامان کھل گیا اس کا، تو یہ بلال گنج جا رہی ہے۔ میری بہت کوشش تھی کہ گاڑی بالکل ٹھیک ہے، اگر کسی نے خریدنی ہے تو خرید لیں۔